الحمد لله ذي الملك والملكوت والعزة والهيبة والجبروت أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المعبود وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الحامد المحمود صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الموعود أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون فقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو اشرف المخلوقات بنایا ہے اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو عزت سے نوازا ہے جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم کہ ہم نے بنی آدم کو مکرم بنایا بنی آدم کو محترم بنایا اللہ تعالیٰ نے ایک مخلوقات دنیا میں ایسی بنائی ہے جس مخلوقات میں خیر ہی خیر ہے سراپا خیر سر سے لے کر پیر تک اس میں خیر ہی خیر ہے بھلائی بھلائی ہے اور وہ مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کے ملائکہ فرشتے ہیں اور اللہ نے ایک مخلوق ایسی بنائی ہے جو مخلوق سراپا شر ہے سر سے لے کر پیر تک اس میں برائی برائی ہے اس میں شر ہی شر ہے وہ مخلوق شیاطین و جنات ہے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے بیچ میں اللہ نے کیسی مخلوق بنائی ہے جس کے اندر خیر کا بھی غلبہ ہے اور شر کا بھی غلبہ ہے خیر کا بھی مادہ ہے شر کا بھی مادہ ہے اور وہ انسان ہے کہ اللہ نے انسان میں خیر کی بھی طاقت رکھی ہے اور برائی کرنے کی بھی طاقت رکھی ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا کہ اگر انسان میں اگر خیر ہو تو انسان معاشرے میں ایک محترم انسان سمجھا جاتا ہے اور اگر وہی انسان میں شر غالب آ جاوے تو معاشرے کا سب سے بدترین انسان بن جاتا ہے اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مسلمان کی تعریف فرمائی المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ یہ کامل مسلمان کون ہے یہ کامل مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھوں سے لوگ صحیح سالم رہے یہ مسلمان کی تعریف ہے کہ مسلمان کسی کو تکلیف نہیں پہنچا سکتا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اس حدیث میں فرمایا کہ پہلے زبان کو مقدم کیا بعد میں عمل کو مقدم کیا کہ انسان کسی انسان کو تکلیف عمل سے بھی پہنچا سکتا ہے زبان سے بھی پہنچا سکتا ہے لیکن زبان کو عمل پر مقدم کیا اس لیے کہ طاقت اور انسان کو کوئی انسان نقصان پہنچانا چاہے تو وہ ہاتھ سے نقصان نہیں پہنچا سکتا کمزور انسان لیکن اگر کمزور انسان اگر زبان سے اگر کسی انسان کو نقصان پہنچانا چاہے تو طاقتور کو بھی زبان سے نقصان پہنچا سکتا ہے اس کی برائی کر سکتا ہے اس کے خلاف کچھ باتیں بول سکتا ہے کچھ باتیں کہہ سکتا ہے اس لیے زبان کو مقدم کیا دوسری بات ہے کہ انسان ہاتھ سے مردار کو نقصان نہیں پہنچا سکتا مرے ہوئے انسان کو لیکن زبان سے انسان مرے ہوئے انسان کو بھی گالی بول سکتا ہے اور کسی مردار کی غیبت بھی کر سکتا ہے کسی مردار پر عیب بھی لگا سکتا ہے اور تیسری بات ہے کہ ہاتھ کا لگایا ہوا زخم کبھی نہ کبھی ختم ہو جاتا ہے لیکن زبان کے کڑوے بول انسان کی زندگی سے کبھی ختم نہیں ہوتے اسے مسلم شریف کی روایت ہے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے تکف شرک عن الناس کہ تم لوگوں کو اپنے شر سے بچاؤ کہ لوگ تمہاری زبان سے اور لوگ تمہارے عمل سے لوگوں کی حفاظت ہو یہ بہت بڑی بنیادی بات ہے ایک انسان میں خیر کا بھی غلبہ ہے شر کا بھی غلبہ ہے لیکن انسان سے کسی انسان کو تکلیف نہ پہنچے
بطور مثال کہ ایک انسان کے اندر شر کا جذبہ ہے، ایک مجلس لگی ہوئی، مجلس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے دل میں یہ بات پیدا ہوگی کہ میں جا کر کسی انسان کی بے عزتی کروں، کسی انسان کو جا کر میں تکلیف پہنچاؤں، اس کو میں ذلیل کروں۔ لیکن اپنے اندر میں آنے والا جو جذبہ ہے غلط، اس کو کنٹرول کرتا ہے، اور غلط جذبے پر کنٹرول کر کے اس انسان کی برائی نہیں کرتا، بلکہ اپنے جذبے پر کنٹرول کر کے اندر پیدا ہوئے شر کو مٹا دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایک صدقے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ انسان نے کچھ نہیں کیا، صرف اپنے جذبے پر کنٹرول کیا کہ کسی انسان کی میں بے عزتی نہ کروں، اس کے تین فائدے ہو گئے۔ ایک تو انسان گناہ سے بچا، نمبر دو اللہ کے عذاب سے بچا، نمبر تین اپنے غلط جذبے پر کنٹرول کے کرنے کی وجہ سے اس کو ایک صدقے کا ثواب ملا ہے۔ اس سے اللہ والے فرماتے ہیں، اگر تم کسی انسان سے دوستی نہیں نبھا سکتے تو اس کے ساتھ دشمنی بھی نہ کرو، اگر تم کسی انسان کی بھلائی نہیں کر سکتے تو کسی انسان کی برائی بھی نہ کرو، کسی انسان کی تعریف نہیں کر سکتے تو کسی انسان کی برائی بھی نہ کرو۔ بلکہ ابن عساکر میں ایک روایت ہے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، خواب و خسیر من لم يجعل اللہ فی قلبه رحمۃ للبشر، وہ انسان بڑا ناکام ہے، وہ انسان بڑا برباد ہے کہ اللہ نے اس کے دل میں کسی انسان کے لیے رحمت نہ رکھی ہو، کسی انسان کی محبت نہ رکھی ہو، رحم کا مادہ نہ رکھا ہو۔ حالانکہ انسان کی سب سے بڑی تعریف ہے کہ لوگوں کی بلائی کو اپنی بلائی سمجھے، کسی انسان کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھے، کسی انسان کی دشمنی کو اپنی دشمنی سمجھے۔ کہ مسلمان کی تعریف ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه وجدہ۔ بھائی دوستو بزرگوں، برائی بیماریوں میں سب سے بڑی بیماری دل کی بیماری ہے، کان کی بیماری ہے، ٹھیک ہے کان کی تکلیف ہے، انسان ڈاکٹر کو بتاتا ہے لیکن بڑا پرابلم نہیں، آنکھ کی تکلیف ہے وہ بھی تکلیف ہے لیکن آنکھ کی تکلیف کو اتنی بڑی تکلیف نہیں۔ تمام بیماریوں میں سب سے بڑی بیماری جو ہے وہ دل کی بیماری ہے۔ اگر کہ انسان کو اٹیک آ جاوے، کسی انسان کو دل کا دورہ لگ جاوے تو انسان ہائے ہائے کرتا ہے، انسان اپنا سب کچھ کاروبار چھوڑ کے ڈاکٹر کے پاس بھاگتا ہے۔ کہ تمام بیماریوں میں سب سے بڑی بیماری دل کی بیماری ہے، اور دل کی بیماریوں میں سب سے بڑی بیماری کسی انسان کے دل کو توڑنا ہے، کسی انسان کی دل آزاری ہے، کسی انسان کی بے عزتی کرنی ہے اور کسی انسان کو بے عزت کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ کعبۃ اللہ شریف کے آگے کھڑے ہوئے تھے اور آپ نے کعبہ کو خطاب کر کے فرمایا، یہ کعبہ تو کتنا محترم ہے اور تو کتنا معزز ہے، لیکن فرمایا، حرمت المؤمن ارجح من حرمت الکعبہ، ایک ایمان والے کی عزت کعبۃ اللہ کی عزت سے بھی زیادہ بڑی ہوئی ہے، ایک ایمان والے کی آبرو اور ایک ایمان والے کی عزت کعبۃ اللہ کی عزت سے بھی زیادہ ہے۔ کسی مسلمان کو بے عزت کرنا اور کسی مسلمان کے عیبوں کو کھولنا اور کسی مسلمان کو تکلیف پہنچانا شریعت کی نگاہ میں بہت بڑا گناہ ہے۔ اسے اللہ نے قرآن کریم میں اسے انسانوں کے بارے میں فرمایا، ویل لکل ہمزہ لمزہ، ویل یہ جہنم کا ایک خاص شعبہ ہے، ایک ڈپارٹمنٹ ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ ان دو انسانوں کو ڈالے گا جن کے اندر یہ بیماریاں ہیں۔ ویل لکل ہمزہ لمزہ، بڑی بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جن میں دو برائیاں ہیں۔ ہمزہ بولتے ہیں عیب جو، اور لمزہ بولتے ہیں عیب گو۔ بعض انسان بیماری ہوتی ہے کہ کسی انسان کے عیب کے پیچھے بڑھ جاتے ہیں، انسانوں کے عیبوں کو تلاش کرنا، ہو مزہ انسانوں کے عیبوں کو تلاش کرنا، اور لو مزہ کسی انسان کا عیب پتہ چل گیا، تحقیق کیے بغیر انسان کی برائی کو پھیلانا۔ بعضوں میں دونوں بیماریاں ہوتی ہیں کہ عیبوں کو ڈھونڈتے بھی ہیں اور عیبوں کو کھلتے بھی ہیں اور عیبوں کو بیان کرتے بھی ہیں۔ ویل لکل ہمزۃ لمزہ، ویل جہنم کی اس وادی کا نام ہے جس سے روزانہ جہنم 1000 مرتبہ پناہ مانگتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان دو قسم کے طبقے کے لوگوں کو اللہ اس وادی میں ڈالے گا، جن کے اندر لوگوں میں عیب ڈھونڈنے کی بیماری ہے۔ آج بھائیو ہمارا معاشرہ درہم برہم ہو چکا ہے اور ہمارے معاشرے کی اینٹ سے اینٹ بن چکی ہے، چونکہ معاشرے میں سب سے بڑی برائی کسی انسان کی عیبوں کو تلاش کرنا اور عیبوں کو تلاش کرنے کے بعد لوگوں کے سامنے انسان کے عیبوں کو بیان کرنا، انسان کی غیبتیں کرنا، انسانوں پر بہتان ڈالنا اور انسانوں کی برائی کھلنا، اس کا عذاب کیا ہوگا؟ انسان جیسا گناہ کرتا ہے اللہ نے آخرت میں اس کے لیے ویسا ہی عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. یہ آگ ہے نا آگ جہنم، ایک آگ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آگ کو خود سلگاتا ہے، نار اللہ الموقد، اللہ نے اس انگارے کو خود سلگایا ہے، اس آگ کو خود سلگایا ہے، جن میں دو قسم کی بیماری ہے، اگرچہ وہ نمازی کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ حاجی کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ اللہ کے دین کا داعی کیوں نہ ہو، لیکن لوگوں کو عیب تلاش کرنا، لوگوں کے عیبوں کو بیان کرنا اور عیبوں کو امت کے سامنے کھولنا، اگر یہ بیماری ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جہنم اس آگ میں ڈالے گا جو آگ سیدھی اس کے دلوں پر جاگل لگے گی. التی تتلی علی الافئدہ، پہلے آگ انسان کے جسم پر آتی ہے، انسان کی کھال کو جلاتی ہے، پھر انسان کے گوشت کو جلاتی ہے، پھر انسان کے دل پر پہنچتی ہے. لیکن جن لوگوں میں دو بڑی بڑی بیماریاں ہیں، عیبوں کو بیان کرنا، کسی انسان کو بے عزت کرنا، کسی انسان کو ذلیل کرنا، کسی انسان کو دکھ پہنچانا، کسی انسان کو تکلیف پہنچانا، اگر یہ بیماری ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی آگ سے اس کے دل پر جاگے گی. میرے بھائیو، محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں اسلامی معاشرہ کے اصول بتائے ہیں کہ مسلمان کو زندگی کیسے گزارنا ہے، اور آپ نے خود اس پر عمل کر کے میرے نبی نے بتایا ہے کہ ایمان والے کی صفت بتائی. ایمان والا کس کو بولتے ہیں؟ کہ المؤمن یغلف ویغلف، ایمان والا محبت کرتا ہے اور ایمان والے سے محبت کی جاتی ہے. ولا خیر فی من لا یغلف ولا یغلف، اس میں کوئی بھلائی نہیں جو کسی سے محبت نہ کرے اور لوگ اس سے بھی محبت نہ کرے. اور میرے نبی نے فرمایا خیر الناس من انفعهم للناس، تمہیں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو لوگوں کے نفع پہنچاوے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، ایک مرتبہ آپ جہاد کا سفر کر رہے ہیں اور آپ نے کھڑے ہو کر فرمایا لا یسحبن الیوم من آدھا جا رہو، میں اللہ کے راستے میں جا رہا ہوں، میرے ساتھ وہ ساتھی اللہ کے راستے میں نہ جس نے اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچائی ہو. لا یسحبن الیوم من آدھا جا رہو، جس نے اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچائی ہو وہ میرے ساتھ اللہ کے راستے میں نہ آوے. تو ایک صحابی کھڑے ہوئے اور یوں کہا یا رسول اللہ انا بلت فی جارحا ایدن، میں نے صرف اپنی پڑوسی کی دیوار میں پیشاب کیا ہے. آپ نے کہا لا تصحبن الیوم، آپ میرے ساتھ جہاد کے سفر میں نہیں آ سکتے. میرے بھائیوں، جس نے کسی انسان نے اپنے پڑوسی کی صرف دیوار میں پیشاب کیا ہے، میرے آقا نے فرمایا تو میرے ساتھ جہاد کا سفر نہیں کر سکتا. جو اپنی ماں کو تکلیف پہنچاتا ہوگا، جو اپنی بیوی کو تکلیف پہنچاتا ہوگا، اپنے دکان کے نوکروں کو تکلیف پہنچاتا ہوگا اور اس کی زبان ایک کڑوے بول کی طرح ہو چکی ہوگی. بھائی، زبان کا بول جرمہ صغیر و جرمہ کبیر، زبان کی سائز تو بہت چھوٹی ہے، اس سے ہونے والے بہت بڑے خطرناک گناہ ہیں. غصے کے اندر بھی انسان سخت نہ بولے، کڑوا نہ بولے کہ کہیں بعد میں بچتانا پڑے، کہیں بعد میں معذرت کرنا پڑے اور انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ مجرم بن کے ابھرے. بھائیو، زبان کے بول کو میٹھا بناؤ. یہ پھول بھی ہیں اور یہ زہر بھی ہیں، اور یہ شہد بھی ہیں اور یہ محبت بھی ہیں اور یہ نفرت بھی ہیں. جب محبت کے ساتھ چلتی ہیں تو خاندانوں کو آباد کر کے رکھ لیتی ہیں، جب نفرتوں کے ساتھ زبان چلتی ہیں تو خاندانوں کو توڑ کے رکھ لیتی ہیں. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے عملی زندگی اس طریقے پر بتلائی کہ آپ نے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی رضی اللہ عنہا، جب میرے سرکار جب رات کو تہجد پڑھنے اٹھتے تھے، حالانکہ ہمارا چھوٹا سا گھر کا کھجور کا خیمہ تھا، لیکن مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا تھا، آپ آہستہ آہستہ اٹھتے تھے اور آپ وضو کر کے راتوں کو نماز پڑھتے تھے. ایک مرتبہ میری آنکھ کھل گئی، میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم گھر سے مسجد نبوی کے اندر گئے تو آپ کے پیر ننگے ہیں، آپ کے پیروں میں جوتا نہیں. میں نے کہا یا رسول اللہ، آپ کے پیروں میں جوتا کیوں نہیں پہنا؟ کہا عائشہ میں کیا کروں، میں نے سمجھا کہیں میرے جوتوں کی آہٹ کی بنیاد پر میری بیوی عائشہ کی آنکھ نہ کھل جاوے اور میری بیوی کو تکلیف نہ پہنچ جاوے. سرکار مدینہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعت دیکھو اور آپ کی زندگی دیکھو اور آپ کا کلچر دیکھو اور آپ کا کریکٹر دیکھو اور آپ کے زبان کے بول دیکھو کہ بیوی کے سامنے بیوی کی آنکھ کھلنا یہ شریعت میں گناہ نہیں ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک ایک سنت پر عمل کر کے امت کو بتایا ہے، سنت والی زندگی امت کو سکھائی ہے کہ زندگی بھائیو کیسے گزارا جاتی ہے. کہ جب آدمی اس طریقے پر بھائی زندگی گزارے گا تو ہمارا معاشرہ بھائی خوبصورت بن جاوے گا. یہ چیز صحابہ کرام کے اندر بھی تھی. خلافت صدیقی کا زمانہ ہے، غزوہ تبوک خلافت صدیقی کا زمانہ ہے، تو صدیق اکبر نے کیا کیا، اپنے لسٹ بنائی کہ غریب کون ہے، اپاج کون ہے، سینئر سٹیزن لوگوں کی ایک جگہ پر ان کے نام لکھے، ان کے خدمت کرنے والا مقرر کیا. حضرت عمر فرماتے میں نے دیکھا ایک بڑھیا کا نام ہے، بڑھیا کا نام، لیکن بڑھیا کے نام کے آگے کسی خدمت کرنے والے کا نام نہیں لکھا ہے.
عمر بن خطاب کے دل میں بات پیدا ہوئی اس بڑھیا کی میں خدمت کروں گا, اس کا میں ایڈریس دے لوں, اس کا میں پتہ نوٹ کر لوں. اور پایو فجر کی نماز کے بعد بڑھیا کے گھر پر پہنچے ہیں, بجا کر دروازہ کھٹکھٹایا. بڑھیا نے کہا کون, کہ میں عمر ہوں, کہ کیوں آئے ہو, کہ میں آپ کے گھر کی خدمت کرنے آیا ہوں, کہ میرے گھر پر خدمت کرنے والا خدمت کر کے فارغ ہو چکا ہے. کہ کون تھا بڑھیا اما, کہ میں پہچانتا نہیں کون تھا کیسا تھا. وہ گھر میں آتا ہے سلام کرتا ہے کہ بڑھیا اما میں گھر کی خدمت کے لیے آیا ہوں. میں پردے میں ہو جاتی ہوں, میرے گھر کو صاف کرتا ہے, برتنوں کو دھوتا ہے, پھر مشک کو اٹھا کر پانی بھر کے گھر میں رکھ کر چلا جاتا ہے, مجھے پتہ نہیں ہوتا. عمر نے فرمایا میں دیکھوں یہ کون انسان جو بڑھیا اما کی خدمت کرتا ہے. کہ میں تہجد کی نماز پڑھ کے گھر کے کونے میں چھپ گیا, گھر کے باہر کہ کوئی آتا ہے. پھر میں نے جا کر بڑھیا اما کے پاس گیا, بڑھیا اما کی خدمت کرنے والا تو خدمت کر کے نکل چکا ہے. عمر فرماتے ہیں کہ میں عشاء کی نماز پڑھ کے پوری رات گھر کے ایک طرف کھڑا رہا, یہ کون ہے جو راتوں کی تنہائی میں آتا ہے. تو میں نے دیکھا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آہستہ آہستہ بڑھیا اما کے کیوار کو کھٹکھٹایا کہ بڑھیا اما میں آ چکا ہوں, اور گھر کا کام کرنا شروع کیا. حضرت عمر فرماتے میں نے دیکھا تو وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہے کہ امیر المومنین کیا آپ نے اسی لیے بڑھیا اما کے پاس آپ کا نام نہیں لکھا تھا. تو دیکھا کہ پیروں میں جوتے نہیں, کہ امیر المومنین آپ کے پیروں میں جوتے نہیں, آپ کا گھر کتنا دور ہے, بڑھیا کا مکان کتنا دور ہے. تو کیا بات فرمائی کہ عمر الخطاب میں کیا کروں, مسلمانوں کے بچے سوئے تھے رات کو, میں نے سوچا کہ میں بغیر جوتے کے گھر سے نکل جاؤں, کہیں میرے جوتے کی آہٹ کی بنیاد پر کسی انسان کی نیند نہ اڑ جائے. یہ بس زندگی کر کے بتائی ہے. آج تو گھر گھر میں آگ لگ چکی ہے, بیٹا باپ سے پریشان ہے, گھر کے نوکر اپنے شیٹ سے پریشان ہے, اور گھر دکان کے شیٹ اپنے گھر کے ملازموں سے پریشان ہے. زبانیں بایو کڑوی ہو چکی ہیں, ہمارا مزاج سخت بن چکا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے امت کو بایو نرمی سکھائی ہے کہ ہم سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. ہاں, ہم سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. ایک صحابی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو دجانہ ایک صحابی ہیں جو غزوہ بدر سے لے کر اور فتح مکہ تک اللہ کے نبی کے ساتھ ہر غزوہ میں شریک رہے ہیں. بدری بھی ہیں, احدی بھی ہیں, خندقی بھی ہیں. وہ فرماتے ہیں مجھے اپنے کسی عمل پر بھی اللہ کی ذات سے امید نہیں کہ اللہ میری مغفرت کر دے گا. حالانکہ بدر والوں کے بارے میں فرمایا بدر والوں تم کچھ بھی کرو اللہ نے تمہاری غلطیوں کو معاف کر لیا ہے. صلح حدیبیہ والوں کی جنت کی بشارت سنائی ہے, بیت رضوان قرآن میں اللہ نے بیان کی ہے. لیکن وہ صحابی فرماتے ہیں کہ میرا ایک عمل ہے, ایک عمل جس عمل کی بنیاد پر مجھے میرے اپنے اللہ سے امید اللہ پاک میری مغفرت کر دے گا. کون سا عمل؟ تو کتاب میں لکھا ہے کہ جب سے میں بالغ ہوا ہوں, میری 62 سال کی عمر ہو چکی ہے, رب العالمین کی قسم میں نے اپنی اس زندگی میں کبھی کسی انسان کو نہ زبان سے نہ ہاتھ سے کسی کو میں نے تکلیف نہیں پہنچائی ہے. اس عمل پر مجھے رب العالمین سے امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ میری مغفرت کر دے گا, اللہ میرے گناہوں کو معاف کر لے گا. بایو وہ مسلمان ہے, المسلم من سلیم المسلمون من لسانه ویدہ. کامل مسلمان وہ ہیں کہ جس کی زبان سے بھی اور جس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اس میں لوگوں کے لیے میرے بایو خیر خبر ہو, کسی کو تکلیف مت پہنچاؤ, زبان کے بول کو میٹھا بناؤ, اپنے مزاج کو نرم بناؤ, ہر ایک سے محبت کرو. آدمی اپنی عورت کو پریشان کرتا ہے, انسان اپنی بیوی کو پریشان کرتا ہے. بایو ہمارا معاشرہ بگڑ چکا ہے, ہمارے معاشرے میں آگ لگ چکی ہے, بس زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے اور اللہ کو منانے کی ضرورت ہے, اللہ کے سامنے رونے کی ضرورت ہے. بایو ہر ایک کے لیے فلاح, ہر ایک کے لیے فائدہ مند بنو, ہر ایک کو سکھ پہنچاؤ, ہر ایک کو راحت پہنچاؤ. راحت کا سبب بنو, مشکل کا سبب کبھی مت بنو. میرے بھائیو, اپنے گھر کی نجی گفتگو کے اندر بھی ہم کسی کی برائی نہ کریں. ماں بیٹی ہے, باپ بیٹا ہے, بچے بیٹے ہیں, انشاءاللہ تمہارے دلوں کو سکون مل جاوے گا. ایسا سکون ملے گا کہ کوئی سوچ نہیں سکتا. آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہے, پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے. مصنوعی کہکہے گونجتے ہیں, پر دل خون کے آنسو روتا ہے. چہرے ان کے چمکتے ہیں, پر دل کے اندر ویرانی ہے. لباس ان کے زرق برق ہیں, پر دل کے اندر خاک آلود ہیں. اوپر تو رنگوں کی بہار ہے, اندر تو ویرانوں کے راج ہیں. اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں, اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں. اوپر سے خوشحال, اندر سے بدحال, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دل کسی انسان کو زخمی کر رہا ہے, کسی کی برائی دل میں آ چکی ہے, کسی انسان کو تکلیف دینے کا دل نے ارادہ کر لیا ہے. دل کیناہوں سے بھر چکا ہے, دل غلاظتوں کا گھٹر بن چکا ہے. بھائیو, دلوں کو پاک کرو اللہ کی محبت سے, دلوں کو دھوو, گناہ سے بچ کر دلوں کی صفائی کیا کرو, اور انسان کے لیے خیر کا بنو. اللہ مجھے اور آپ تمام پوری امت مسلمہ کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
انشاءاللہ 25 تک ہمیشہ بات ہوگی، 1 بجے بات شروع ہوتی ہے اور 1:30 بجے ہمیشہ انشاءاللہ ہمارا خطبہ شروع ہوگا۔